तुम्हें ये बात पता थी? मिल गया, स्टे ऑर्डर मिल गया। अरे अल्लाह है, जाहिर है मौजूद है। सच्चू की लगे क्या? क्या सच्चे दुख उठाएंगे? नहीं। चलिए चलिए, बात जल्दी जल्दी बात जल्दी बात। पूछेंगे कि मैं घर से बाहर गया था या नहीं गया था, बोलना मैं घर पर ही था। क्या बोले? हुआ क्या है? जितना बोलना उतना कर। क्या बोले? घर में ही थे, घर में ही थे। मुझे उससे वाबस्ता कोई याद, कोई ख्वाब नहीं चाहिए था, लेकिन मुझे पता ही नहीं था कि उससे वाबस्ता एक जान भी मुझ में सांस ले रही है। अभी तो मुझे अपनी जिंदगी को जगह पर लाना था। मेरे कंधों पे जिम्मेदारी है मेरे माँ बाप की, जिनको मजीद पूरा होना है, और तुम हो जिसको मजीद बड़ा होना है। औलाद एक बहुत बड़ी कमिटमेंट है, एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तुम्हारी देखभाल एक जिम्मेदारी होगी। इस बेहद खराब दुनिया में मैं क्या करूंगी? मेरे खुदा, मेरे अल्लाह, मेरी मदद कर। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूवर्स, अब तो सारी सच्चाई की पता शिब्रा को लग गई कि ये पजल बख्श बनकर हमारे घर में रह रहा था, और ये तो असल में शामिर सिकंदर है, जो कि दाऊद अली ख़ान और ज़ुबैदा सिकंदर की बेटा है। व्यूवर्स, जब शिब्रा ये हकीकत सुनती है तो वो बस सोचती है कि अब मैं क्या करूं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं अब क्या करूं। क्या मुझे शामिर सिकंदर के साथ देना चाहिए? क्या मैं इसके साथ अब अपना मोहब्बत इस तरह कायम रखूं जिस तरह मैं पजल बख्श के साथ रखता था? व्यूवर्स, आप देखेंगे कि शिब्रा को सुकीना की सारी बातें याद आ जाती है कि सुकीना ने मुझे तो ऑलरेडी ये कहा था कि तुम्हें अगर कोई भी बात की पता लगी तो तुम ऐसा रिएक्ट ना करो जिस तरह बाबा ने किया। व्यूवर्स, आप देखेंगे कि शिब्रा शामिर सिकंदर से बहुत ज़्यादा सवालात करेगी कि आखिरकार तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर कहेगा कि ये तो सिर्फ मेरा मजबूरी थी, लेकिन अब व्यूअर्स शिब्रा उसको ये वाज़िह करेगी कि मैं तुमसे अपना मोहब्बत कायम रखना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे मिलो, क्योंकि मैंने पजल बख्श से मोहब्बत की है, और अब तुम पजल बख्श हो या कोई भी हो, मुझे इससे कोई परवाह नहीं, बस मुझे तुम चाहिए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि अब इसका बाप नहीं मानेगा। उसको तो ये बात की पता भी चली गई कि ये शामिर सिकंदर है, लेकिन इसके बावजूद वो नहीं मान रहा। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो कहेगा कि कभी भी मैं इस रिश्ते के लिए नहीं मानूंगा। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो दाऊद अली ख़ान के पास जाएगा और दाऊद अली ख़ान को भी साफ कहेगा कि अपने बेटे को समझा दो कि मेरे बेटे के पास ना आए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि उसका बाबा तो ऑलरेडी इसके ख़िलाफ़ था। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि फिर भी शिब्रा के पदर नहीं मानेगा। लेकिन व्यूअर्स, अब बात तो बहुत बिगड़ गई है। आप देखेंगे कि शिब्रा भी हमेशा की तरह वो कॉल पर उसको कॉल करेगी, कांटेक्ट में रहेगी, और उधर दाऊद अली ख़ान अपने बेटों को गुस्सा हो जाएगा। लेकिन शामिर सिकंदर कहेगा कि मैं महरीन से शादी करने के लिए तैयार नहीं हूँ, मुझे बस सिर्फ़ और सिर्फ शामिर सिकंदर को सिर्फ़ और सिर्फ शिब्रा चाहिए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि इसका बाप दाऊद अली ख़ान मानेगा इस बात के लिए, और फिर व्यूअर्स आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान शिब्रा के फ़दर के साथ रब्ता करेगा कि तुम आओ, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। लेकिन व्यूअर्स, फिर भी आप ये देखेंगे कि वो मानने के लिए तैयार नहीं होगा। तो व्यूअर्स, इस तरह ड्रामे का लास्ट में ये दोनों की शादी हो जाएगी। तो व्यूअर्स, आप भी चाहते हैं कि इन दोनों की शादी हो जाए? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूवर्स, अब तो सारी सच्चाई की पता शिब्रा को लग गई कि ये पजल बख्श बनकर हमारे घर में रह रहा था, और ये तो असल में शामिर सिकंदर है, जो कि दाऊद अली ख़ान और ज़ुबैदा सिकंदर की बेटा है। व्यूअर्स, जब शिब्रा ये हकीकत सुनती है तो वो बस सोचती है कि अब मैं क्या करूं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं अब क्या करूं। क्या मुझे शामिर सिकंदर के साथ देना चाहिए? क्या मैं इसके साथ अब अपना मोहब्बत इस तरह कायम रखूं जिस तरह मैं पजल बख्श के साथ रखता था? व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिब्रा को सुकीना की सारी बातें याद आ जाती है कि सुकीना ने मुझे तो ऑलरेडी ये कहा था कि तुम्हें अगर कोई भी बात की पता लगी तो तुम ऐसा रिएक्ट ना करो जिस तरह बाबा ने किया। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि
शिबरा शामिर सिकंदर से बहुत ज़्यादा सवालात करेगी कि आखिरकार तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर कहेगा कि ये तो सिर्फ मेरा मजबूरी थी, लेकिन अब व्यूअर्स शिबरा उसको ये वाज़िह करेगी कि मैं तुमसे अपना मोहब्बत कायम रखना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे मिलो, क्योंकि मैंने फजल बख्श से मोहब्बत की है, और अब तुम फजल बख्श हो या कोई भी हो, मुझे इससे कोई परवाह नहीं, बस मुझे तुम चाहिए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अब इसका बाप नहीं मानेगा। उसको तो ये बात की पता भी चली गई कि ये शामिर सिकंदर है, लेकिन इसके बावजूद वो नहीं मान रहा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि कभी भी मैं इस रिश्ते के लिए नहीं मानूंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो दाऊद अली ख़ान के पास जाएगा और दाऊद अली ख़ान को भी साफ कहेगा कि अपने बेटे को समझा दो कि मेरे बेटे के पास ना आए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसका बाबा तो ऑलरेडी इसके ख़िलाफ़ था। व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर भी शिबरा के पदर नहीं मानेगा, लेकिन व्यूअर्स अब बात तो बहुत बिगड़ गई है। आप देखेंगे कि शिबरा भी हमेशा की तरह वो कॉल पर उसको कॉल करेगी, कांटेक्ट में रहेगी, और उधर दाऊद अली ख़ान अपने बेटों को गुस्सा हो जाएगा। लेकिन शामिर सिकंदर कहेगा कि मैं महरीन से शादी करने के लिए तैयार नहीं हूँ, मुझे बस सिर्फ़ और सिर्फ शामिर सिकंदर को सिर्फ़ और सिर्फ शिबरा चाहिए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसका बाप दाऊद अली ख़ान मानेगा इस बात के लिए, और फिर व्यूअर्स आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान शिबरा के फ़दर के साथ रब्ता करेगा कि तुम आओ, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। लेकिन व्यूअर्स फिर भी आप ये देखेंगे कि वो मानने के लिए तैयार नहीं होगा। तो व्यूअर्स इस तरह ड्रामे का लास्ट में ये दोनों की शादी हो जाएगी। तो व्यूअर्स आप भी चाहते हैं कि इन दोनों की शादी हो जाए, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूअर्स अब तो सारी सच्चाई की पता शिबरा को लग गई कि ये फजल बख्श बनकर हमारे घर में रह रहा था, और ये तो असल में शामिर सिकंदर है, जो कि दाऊद अली ख़ान और ज़ुबैदा सिकंदर की बेटा है। व्यूअर्स जब शिबरा ये हकीकत सुनती है तो वो बस सोचती है कि अब मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं अब क्या करूं। क्या मुझे शामिर सिकंदर के साथ देना चाहिए? क्या मैं इसके साथ अब अपना मोहब्बत इस तरह कायम रखूँ जिस तरह मैं फजल बख्श के साथ रखता था? व्यूअर्स आप देखेंगे कि शिबरा को सुकीना की सारी बातें याद आ जाती है कि सुकीना ने मुझे तो ऑलरेडी ये कहा था कि तुम्हें अगर कोई भी बात की पता लगी तो तुम ऐसा रिएक्ट ना करो जिस तरह बाबा ने किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि शिबरा शामिर सिकंदर से बहुत ज़्यादा सवालात करेगी कि आखिरकार तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर कहेगा कि ये तो सिर्फ मेरा मजबूरी थी, लेकिन अब व्यूअर्स शिबरा उसको ये वाज़िह करेगी कि मैं तुमसे अपना मोहब्बत कायम रखना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे मिलो, क्योंकि मैंने फजल बख्श से मोहब्बत की है, और अब तुम फजल बख्श हो या कोई भी हो, मुझे इससे कोई परवाह नहीं, बस मुझे तुम चाहिए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अब इसका बाप नहीं मानेगा। उसको तो ये बात की पता भी चली गई कि ये शामिर सिकंदर है, लेकिन इसके बावजूद वो नहीं मान रहा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि कभी भी मैं इस रिश्ते के लिए नहीं मानूंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो दाऊद अली ख़ान के पास जाएगा और दाऊद अली ख़ान को भी साफ कहेगा कि अपने बेटे को समझा दो कि मेरे बेटे के पास ना आए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसका बाबा तो ऑलरेडी इसके ख़िलाफ़ था। व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर भी शिबरा के पदर नहीं मानेगा, लेकिन व्यूअर्स अब बात तो बहुत बिगड़ गई है। आप देखेंगे कि शिबरा भी हमेशा की तरह वो कॉल पर उसको कॉल करेगी, कांटेक्ट में रहेगी, और उधर दाऊद अली ख़ान अपने बेटों को गुस्सा हो जाएगा। लेकिन शामिर सिकंदर कहेगा कि मैं महरीन से शादी करने के लिए तैयार नहीं हूँ, मुझे बस सिर्फ़ और सिर्फ शामिर सिकंदर को सिर्फ़ और सिर्फ शिबरा चाहिए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसका बाप दाऊद अली ख़ान मानेगा इस बात के लिए, और फिर व्यूअर्स आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान शिबरा के फ़दर के साथ रब्ता करेगा कि तुम आओ, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। लेकिन व्यूअर्स फिर भी आप ये देखेंगे कि वो मानने के लिए तैयार नहीं होगा। तो व्यूअर्स इस तरह ड्रामे का लास्ट में ये दोनों की शादी हो जाएगी। तो व्यूअर्स आप भी चाहते हैं कि इन दोनों की शादी हो जाए, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूअर्स अब तो सारी सच्चाई की पता शिबरा को लग गई कि ये फजल बख्श बनकर हमारे घर में रह रहा था, और ये तो असल में शामिर सिकंदर है, जो कि दाऊद अली ख़ान और ज़ुबैदा सिकंदर की बेटा है। व्यूअर्स जब शिबरा ये हकीकत सुनती है तो वो बस सोचती है
کہ اب میں کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اب کیا کروں، کیا مجھے شامیر سکندر کے ساتھ دینا چاہیے، کیا میں اس کے ساتھ اب اپنا محبت اس طرح قائم رکھوں جس طرح میں فضل بخش کے ساتھ رکھتا تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کو سکینہ کی ساری باتیں یاد آ جاتی ہے کہ سکینہ نے مجھے تو آلریڈی یہ کہا تھا کہ تمہیں اگر کوئی بھی بات کی پتہ لگی تو تم ایسا ریئیکٹ نہ کرو جس طرح بابا نے کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا شامیر سکندر سے بہت زیادہ سوالات کرے گی کہ آخرکار تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شامیر سکندر کہے گا کہ یہ تو صرف میرا مجبوری تھی، لیکن اب ویورز شبرا اس کو یہ واضح کرے گی کہ میں تم سے اپنا محبت قائم رکھنا چاہتی ہوں، میں چاہتی ہوں کہ تم مجھے ملو کیونکہ میں نے فضل بخش سے محبت کی ہے، اور اب تم فضل بخش ہو یا کوئی بھی ہو مجھے اس سے کوئی پرواہ نہیں، بس مجھے تم چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب اس کا باپ نہیں مانے گا، اس کو تو یہ بات کی پتہ بھی چلے گی کہ یہ شامیر سکندر ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نہیں مان رہا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ کبھی بھی میں اس رشتے کے لیے نہیں مانوں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ داؤد علی خان کے پاس جائے گا اور داؤد علی خان کو بھی صاف کہے گا کہ اپنے بیٹے کو سمجھا دو کہ میرے بیٹے کے پاس نہ آئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا بابا تو آلریڈی اس کے خلاف تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر بھی شبرا کے پدر نہیں مانے گا، لیکن ویورز اب بات تو بہت بگڑ گئی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ شبرا بھی ہمیشہ کی طرح وہ کال پر اس کو کال کرے گی، کانٹیکٹ میں رہے گی، اور ادھر داؤد علی خان اپنے بیٹوں کو غصہ ہو جائے گا، لیکن شامیر سکندر کہے گا کہ میں مہرین سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، مجھے بس صرف اور صرف شامیر سکندر کو صرف اور صرف شبرا چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا باپ داؤد علی خان مانے گا اس بات کے لیے، اور پھر ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان شبرا کے فادر کے ساتھ رابطہ کرے گا کہ تم آؤ، میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن ویورز پھر بھی آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ تو ویورز اس طرح ڈرامے کا لاسٹ میں یہ دونوں کی شادی ہو جائے گی۔ تو ویورز آپ بھی چاہتے ہیں کہ ان دونوں کی شادی ہو جائے، اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے۔ ویورز اب تو ساری سچائی کی پتہ شبرا کو لگ گئی کہ یہ فضل بخش بن کر ہمارے گھر میں رہ رہا تھا، اور یہ تو اصل میں شامیر سکندر ہے جو کہ داؤد علی خان اور زبیدہ سکندر کی بیٹا ہے۔ ویورز جب شبرا یہ حقیقت سنتی ہے تو وہ بس سوچتی ہے کہ اب میں کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اب کیا کروں، کیا مجھے شامیر سکندر کے ساتھ دینا چاہیے، کیا میں اس کے ساتھ اب اپنا محبت اس طرح قائم رکھوں جس طرح میں فضل بخش کے ساتھ رکھتا تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کو سکینہ کی ساری باتیں یاد آ جاتی ہے کہ سکینہ نے مجھے تو آلریڈی یہ کہا تھا کہ تمہیں اگر کوئی بھی بات کی پتہ لگی تو تم ایسا ریئیکٹ نہ کرو جس طرح بابا نے کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا شامیر سکندر سے بہت زیادہ سوالات کرے گی کہ آخرکار تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شامیر سکندر کہے گا کہ یہ تو صرف میرا مجبوری تھی، لیکن اب ویورز شبرا اس کو یہ واضح کرے گی کہ میں تم سے اپنا محبت قائم رکھنا چاہتی ہوں، میں چاہتی ہوں کہ تم مجھے ملو کیونکہ میں نے فضل بخش سے محبت کی ہے، اور اب تم فضل بخش ہو یا کوئی بھی ہو مجھے اس سے کوئی پرواہ نہیں، بس مجھے تم چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب اس کا باپ نہیں مانے گا، اس کو تو یہ بات کی پتہ بھی چلے گی کہ یہ شامیر سکندر ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نہیں مان رہا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ کبھی بھی میں اس رشتے کے لیے نہیں مانوں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ داؤد علی خان کے پاس جائے گا اور داؤد علی خان کو بھی صاف کہے گا کہ اپنے بیٹے کو سمجھا دو کہ میرے بیٹے کے پاس نہ آئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا بابا تو آلریڈی اس کے خلاف تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر بھی شبرا کے پدر نہیں مانے گا، لیکن ویورز اب بات تو بہت بگڑ گئی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ شبرا بھی ہمیشہ کی طرح وہ کال پر اس کو کال کرے گی، کانٹیکٹ میں رہے گی، اور ادھر داؤد علی خان اپنے بیٹوں کو غصہ ہو جائے گا، لیکن شامیر سکندر کہے گا کہ میں مہرین سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، مجھے بس صرف اور صرف شامیر سکندر کو صرف اور صرف شبرا چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا باپ داؤد علی خان مانے گا اس بات کے لیے، اور پھر ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان شبرا کے فادر کے ساتھ رابطہ کرے گا کہ تم آؤ،
میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن ویورز پھر بھی آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ تو ویورز اس طرح ڈرامے کا لاسٹ میں یہ دونوں کی شادی ہو جائے گی۔ تو ویورز آپ بھی چاہتے ہیں کہ ان دونوں کی شادی ہو جائے، اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے۔ ویورز اب تو ساری سچائی کی پتہ شبرا کو لگ گئی کہ یہ پزل بخش بن کر ہمارے گھر میں رہ رہا تھا، اور یہ تو اصل میں شامیر سکندر ہے، جو کہ داؤد علی خان اور زبیدہ سکندر کی بیٹا ہے۔ ویورز جب شبرا یہ حقیقت سنتی ہے تو وہ بس سوچتی ہے کہ اب میں کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اب کیا کروں۔ کیا مجھے شامیر سکندر کے ساتھ دینا چاہیے؟ کیا میں اس کے ساتھ اب اپنا محبت اس طرح قائم رکھوں جس طرح میں پزل بخش کے ساتھ رکھتا تھا؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کو سکینہ کی ساری باتیں یاد آ جاتی ہے کہ سکینہ نے مجھے تو آلریڈی یہ کہا تھا کہ تمہیں اگر کوئی بھی بات کی پتہ لگی تو تم ایسا ریئیکٹ نہ کرو جس طرح بابا نے کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا شامیر سکندر سے بہت زیادہ سوالات کرے گی کہ آخرکار تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شامیر سکندر کہے گا کہ یہ تو صرف میرا مجبوری تھی، لیکن اب ویورز شبرا اس کو یہ واضح کرے گی کہ میں تم سے اپنا محبت قائم رکھنا چاہتی ہوں، میں چاہتی ہوں کہ تم مجھے ملو، کیونکہ میں نے پزل بخش سے محبت کی ہے، اور اب تم پزل بخش ہو یا کوئی بھی ہو مجھے اس سے کوئی پرواہ نہیں، بس مجھے تم چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب اس کا باپ نہیں مانے گا، اس کو تو یہ بات کی پتہ بھی چلے گی کہ یہ شامیر سکندر ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نہیں مان رہا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ کبھی بھی میں اس رشتے کے لیے نہیں مانوں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ داؤد علی خان کے پاس جائے گا، اور داؤد علی خان کو بھی صاف کہے گا کہ اپنے بیٹے کو سمجھا دو کہ میرے بیٹے کے پاس نہ آئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا بابا تو آلریڈی اس کے خلاف تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر بھی شبرا کے پدر نہیں مانے گا، لیکن ویورز اب بات تو بہت بگڑ گئی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ شبرا بھی ہمیشہ کی طرح وہ کال پر اس کو کال کرے گی، کانٹیکٹ میں رہے گی، اور ادھر داؤد علی خان اپنے بیٹوں کو غصہ ہو جائے گا، لیکن شامیر سکندر کہے گا کہ میں مہرین سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، مجھے بس صرف اور صرف شامیر سکندر کو صرف اور صرف شبرا چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا باپ داؤد علی خان مانے گا اس بات کے لیے، اور پھر ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان شبرا کے فادر کے ساتھ رابطہ کرے گا کہ تم آؤ، میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن ویورز پھر بھی آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ تو ویورز اس طرح ڈرامے کا لاسٹ میں یہ دونوں کی شادی ہو جائے گی۔ تو ویورز آپ بھی چاہتے ہیں کہ ان دونوں کی شادی ہو جائے، اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے۔ ویورز اب تو ساری سچائی کی پتہ شبرا کو لگ گئی کہ یہ پزل بخش بن کر ہمارے گھر میں رہ رہا تھا، اور یہ تو اصل میں شامیر سکندر ہے، جو کہ داؤد علی خان اور زبیدہ سکندر کی بیٹا ہے۔ ویورز جب شبرا یہ حقیقت سنتی ہے تو وہ بس سوچتی ہے کہ اب میں کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اب کیا کروں۔ کیا مجھے شامیر سکندر کے ساتھ دینا چاہیے؟ کیا میں اس کے ساتھ اب اپنا محبت اس طرح قائم رکھوں جس طرح میں پزل بخش کے ساتھ رکھتا تھا؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کو سکینہ کی ساری باتیں یاد آ جاتی ہے کہ سکینہ نے مجھے تو آلریڈی یہ کہا تھا کہ تمہیں اگر کوئی بھی بات کی پتہ لگی تو تم ایسا ریئیکٹ نہ کرو جس طرح بابا نے کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا شامیر سکندر سے بہت زیادہ سوالات کرے گی کہ آخرکار تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شامیر سکندر کہے گا کہ یہ تو صرف میرا مجبوری تھی، لیکن اب ویورز شبرا اس کو یہ واضح کرے گی کہ میں تم سے اپنا محبت قائم رکھنا چاہتی ہوں، میں چاہتی ہوں کہ تم مجھے ملو، کیونکہ میں نے پزل بخش سے محبت کی ہے، اور اب تم پزل بخش ہو یا کوئی بھی ہو مجھے اس سے کوئی پرواہ نہیں، بس مجھے تم چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب اس کا باپ نہیں مانے گا، اس کو تو یہ بات کی پتہ بھی چلے گی کہ یہ شامیر سکندر ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نہیں مان رہا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ کبھی بھی میں اس رشتے کے لیے نہیں مانوں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ داؤد علی خان کے پاس جائے گا، اور داؤد علی خان کو بھی صاف کہے گا کہ اپنے بیٹے کو سمجھا دو کہ میرے بیٹے کے پاس نہ آئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا بابا تو آلریڈی اس کے خلاف تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر بھی شبرا کے پدر نہیں مانے گا، لیکن ویورز اب بات تو بہت بگڑ گئی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ شبرا بھی ہمیشہ کی طرح وہ کال پر
اس کو کال کرے گی، کانٹیکٹ میں رہے گی، اور ادھر داؤد علی خان اپنے بیٹوں کو غصہ ہو جائے گا، لیکن شامر سکندر کہے گا کہ میں مہرین سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، مجھے بس صرف اور صرف شامر سکندر کو صرف اور صرف شبرا چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا باپ داؤد علی خان مانے گا اس بات کے لیے، اور پھر ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان شبرا کے فادر کے ساتھ رابطہ کرے گا کہ تم آؤ، میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن ویورز پھر بھی آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ تو ویورز اس طرح ڈرامے کا لاسٹ میں یہ دونوں کی شادی ہو جائے گی۔ تو ویورز آپ بھی چاہتے ہیں کہ ان دونوں کی شادی ہو جائے، اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے۔ ویورز اب تو ساری سچائی کی پتہ شبرا کو لگ گئی کہ یہ پزل بخش بن کر ہمارے گھر میں رہ رہا تھا، اور یہ تو اصل میں شامر سکندر ہے، جو کہ داؤد علی خان اور زبیدہ سکندر کی بیٹا ہے۔ ویورز جب شبرا یہ حقیقت سنتی ہے تو وہ بس سوچتی ہے کہ اب میں کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اب کیا کروں، کیا مجھے شامر سکندر کے ساتھ دینا چاہیے، کیا میں اس کے ساتھ اب اپنا محبت اس طرح قائم رکھوں جس طرح میں پزل بخش کے ساتھ رکھتا تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کو سکینہ کی ساری باتیں یاد آ جاتی ہے کہ سکینہ نے مجھے تو آلریڈی یہ کہا تھا کہ تمہیں اگر کوئی بھی بات کی پتہ لگی تو تم ایسا ریئیکٹ نہ کرو جس طرح بابا نے کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا شامر سکندر سے بہت زیادہ سوالات کرے گی کہ آخرکار تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شامر سکندر کہے گا کہ یہ تو صرف میرا مجبوری تھی، لیکن اب ویورز شبرا اس کو یہ واضح کرے گی کہ میں تم سے اپنا محبت قائم رکھنا چاہتی ہوں، میں چاہتی ہوں کہ تم مجھے ملو، کیونکہ میں نے پزل بخش سے محبت کی ہے، اور اب تم پزل بخش ہو یا کوئی بھی ہو مجھے اس سے کوئی پرواہ نہیں، بس مجھے تم چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب اس کا باپ نہیں مانے گا، اس کو تو یہ بات کی پتہ بھی چلے گی کہ یہ شامر سکندر ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نہیں مان رہا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ کبھی بھی میں اس رشتے کے لیے نہیں مانوں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ داؤد علی خان کے پاس جائے گا، اور داؤد علی خان کو بھی صاف کہے گا کہ اپنے بیٹے کو سمجھا دو کہ میرے بیٹے کے پاس نہ آئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا بابا تو آلریڈی اس کے خلاف تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر بھی شبرا کے پدر نہیں مانے گا، لیکن ویورز اب بات تو بہت بگڑ گئی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ شبرا بھی ہمیشہ کی طرح وہ کال پر اس کو کال کرے گی، کانٹیکٹ میں رہے گی، اور ادھر داؤد علی خان اپنے بیٹوں کو غصہ ہو جائے گا، لیکن شامر سکندر کہے گا کہ میں مہرین سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، مجھے بس صرف اور صرف شامر سکندر کو صرف اور صرف شبرا چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا باپ داؤد علی خان مانے گا اس بات کے لیے، اور پھر ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان شبرا کے فادر کے ساتھ رابطہ کرے گا کہ تم آؤ، میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن ویورز پھر بھی آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ تو ویورز اس طرح ڈرامے کا لاسٹ میں یہ دونوں کی شادی ہو جائے گی۔ تو ویورز آپ بھی چاہتے ہیں کہ ان دونوں کی شادی ہو جائے، اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے۔ ویورز اب تو ساری سچائی کی پتہ شبرا کو لگ گئی کہ یہ پزل بخش بن کر ہمارے گھر میں رہ رہا تھا، اور یہ تو اصل میں شامر سکندر ہے، جو کہ داؤد علی خان اور زبیدہ سکندر کی بیٹا ہے۔ ویورز جب شبرا یہ حقیقت سنتی ہے تو وہ بس سوچتی ہے کہ اب میں کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اب کیا کروں، کیا مجھے شامر سکندر کے ساتھ دینا چاہیے، کیا میں اس کے ساتھ اب اپنا محبت اس طرح قائم رکھوں جس طرح میں پزل بخش کے ساتھ رکھتا تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کو سکینہ کی ساری باتیں یاد آ جاتی ہے کہ سکینہ نے مجھے تو آلریڈی یہ کہا تھا کہ تمہیں اگر کوئی بھی بات کی پتہ لگی تو تم ایسا ریئیکٹ نہ کرو جس طرح بابا نے کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا شامر سکندر سے بہت زیادہ سوالات کرے گی کہ آخرکار تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شامر سکندر کہے گا کہ یہ تو صرف میرا مجبوری تھی، لیکن اب ویورز شبرا اس کو یہ واضح کرے گی کہ میں تم سے اپنا محبت قائم رکھنا چاہتی ہوں، میں چاہتی ہوں کہ تم مجھے ملو، کیونکہ میں نے پزل بخش سے محبت کی ہے، اور اب تم پزل بخش ہو یا کوئی بھی ہو مجھے اس سے کوئی پرواہ نہیں، بس مجھے تم چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب اس کا باپ نہیں مانے گا، اس کو تو یہ بات کی پتہ بھی چلے گی کہ یہ شامر سکندر ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نہیں مان رہا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا
کہ کبھی بھی میں اس رشتے کے لیے نہیں مانوں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ داؤد علی خان کے پاس جائے گا اور داؤد علی خان کو بھی صاف کہے گا کہ اپنے بیٹے کو سمجھا دو کہ میرے بیٹے کے پاس نہ آئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا بابا تو آلریڈی اس کے خلاف تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر بھی شبرا کے پدر نہیں مانے گا، لیکن ویورز اب بات تو بہت بگڑ گئی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ شبرا بھی ہمیشہ کی طرح وہ کال پر اس کو کال کرے گی، کانٹیکٹ میں رہے گی، اور ادھر داؤد علی خان اپنے بیٹوں کو غصہ ہو جائے گا، لیکن شامر سکندر کہے گا کہ میں مہرین سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، مجھے بس صرف اور صرف شامر سکندر کو صرف اور صرف شبرا چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا باپ داؤد علی خان مانے گا اس بات کے لیے، اور پھر ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان شبرا کے فادر کے ساتھ رابطہ کرے گا کہ تم آؤ، میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن ویورز پھر بھی آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ تو ویورز اس طرح ڈرامے کا لاسٹ میں یہ دونوں کی شادی ہو جائے گی۔ تو ویورز آپ بھی چاہتے ہیں کہ ان دونوں کی شادی ہو جائے، اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے۔ ویورز اب تو ساری سچائی کی پتہ شبرا کو لگ گئی کہ یہ پزل بخش بن کر ہمارے گھر میں رہ رہا تھا، اور یہ تو اصل میں شامر سکندر ہے، جو کہ داؤد علی خان اور زبیدہ سکندر کی بیٹا ہے۔ ویورز جب شبرا یہ حقیقت سنتی ہے تو وہ بس سوچتی ہے کہ اب میں کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اب کیا کروں۔ کیا مجھے شامر سکندر کے ساتھ دینا چاہیے؟ کیا میں اس کے ساتھ اب اپنا محبت اس طرح قائم رکھوں جس طرح میں پزل بخش کے ساتھ رکھتا تھا؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کو سکینہ کی ساری باتیں یاد آ جاتی ہے کہ سکینہ نے مجھے تو آلریڈی یہ کہا تھا کہ تمہیں اگر کوئی بھی بات کی پتہ لگی تو تم ایسا ریئیکٹ نہ کرو جس طرح بابا نے کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا شامر سکندر سے بہت زیادہ سوالات کرے گی کہ آخرکار تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شامر سکندر کہے گا کہ یہ تو صرف میرا مجبوری تھی، لیکن اب ویورز شبرا اس کو یہ واضح کرے گی کہ میں تم سے اپنا محبت قائم رکھنا چاہتی ہوں، میں چاہتی ہوں کہ تم مجھے ملو، کیونکہ میں نے پزل بخش سے محبت کی ہے، اور اب تم پزل بخش ہو یا کوئی بھی ہو مجھے اس سے کوئی پرواہ نہیں، بس مجھے تم چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب اس کا باپ نہیں مانے گا، اس کو تو یہ بات کی پتہ بھی چلے گی کہ یہ شامر سکندر ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نہیں مان رہا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ کبھی بھی میں اس رشتے کے لیے نہیں مانوں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ داؤد علی خان کے پاس جائے گا اور داؤد علی خان کو بھی صاف کہے گا کہ اپنے بیٹے کو سمجھا دو کہ میرے بیٹے کے پاس نہ آئے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا بابا تو آلریڈی اس کے خلاف تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ پھر بھی شبرا کے پدر نہیں مانے گا، لیکن ویورز اب بات تو بہت بگڑ گئی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ شبرا بھی ہمیشہ کی طرح وہ کال پر اس کو کال کرے گی، کانٹیکٹ میں رہے گی، اور ادھر داؤد علی خان اپنے بیٹوں کو غصہ ہو جائے گا، لیکن شامر سکندر کہے گا کہ میں مہرین سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، مجھے بس صرف اور صرف شامر سکندر کو صرف اور صرف شبرا چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کا باپ داؤد علی خان مانے گا اس بات کے لیے، اور پھر ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان شبرا کے فادر کے ساتھ رابطہ کرے گا کہ تم آؤ، میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن ویورز پھر بھی آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ تو ویورز اس طرح ڈرامے کا لاسٹ میں یہ دونوں کی شادی ہو جائے گی۔ تو ویورز آپ بھی چاہتے ہیں کہ ان دونوں کی شادی ہو جائے، اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے۔ ویورز اب تو ساری سچائی کی پتہ شبرا کو لگ گئی کہ یہ پزل بخش بن کر ہمارے گھر میں رہ رہا تھا، اور یہ تو اصل میں شامر سکندر ہے، جو کہ داؤد علی خان اور زبیدہ سکندر کی بیٹا ہے۔ ویورز جب شبرا یہ حقیقت سنتی ہے تو وہ بس سوچتی ہے کہ اب میں کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اب کیا کروں۔ کیا مجھے شامر سکندر کے ساتھ دینا چاہیے؟ کیا میں اس کے ساتھ اب اپنا محبت اس طرح قائم رکھوں جس طرح میں پزل بخش کے ساتھ رکھتا تھا؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کو سکینہ کی ساری باتیں یاد آ جاتی ہے کہ سکینہ نے مجھے تو آلریڈی یہ کہا تھا کہ تمہیں اگر کوئی بھی بات کی پتہ لگی تو تم ایسا ریئیکٹ نہ کرو جس طرح بابا نے کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا شامر سکندر سے بہت زیادہ سوالات کرے گی کہ آخرکار تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شامر سکندر کہے گا کہ یہ تو صرف میرا مجبوری تھی، لیکن اب ویورز
शिबरा उसको ये वाज़िह करेगी कि मैं तुमसे अपना मोहब्बत कायम रखना चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे मिलो क्योंकि मैंने फजल बख्श से मोहब्बत की है और अब तुम फजल बख्श हो या कोई भी हो मुझे इससे कोई परवाह नहीं, बस मुझे तुम चाहिए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अब इसका बाप नहीं मानेगा, उसको तो ये बात की पता भी चल गई कि ये शामिर सिकंदर है, लेकिन इसके बावजूद वो नहीं मान रहा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि कभी भी मैं इस रिश्ते के लिए नहीं मानूंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो दाऊद अली ख़ान के पास जाएगा और दाऊद अली ख़ान को भी साफ कहेगा कि अपने बेटे को समझा दो कि मेरे बेटे के पास ना आए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसका बाबा तो ऑलरेडी इसके ख़िलाफ़ था। व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर भी शिबरा के पदर नहीं मानेगा, लेकिन व्यूअर्स अब बात तो बहुत बिगड़ गई है। आप देखेंगे कि शिबरा भी हमेशा की तरह वो कॉल पर उसको कॉल करेगी, कांटेक्ट में रहेगी और उधर दाऊद अली ख़ान अपने बेटों को गुस्सा हो जाएगा, लेकिन शामिर सिकंदर कहेगा कि मैं मेहरीन से शादी करने के लिए तैयार नहीं हूँ, मुझे बस सिर्फ़ और सिर्फ शामिर सिकंदर को सिर्फ़ और सिर्फ शिबरा चाहिए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसका बाप दाऊद अली ख़ान मानेगा इस बात के लिए और फिर व्यूअर्स आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान शिबरा के फदर के साथ रब्ता करेगा कि तुम आओ, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ, लेकिन व्यूअर्स फिर भी आप ये देखेंगे कि वो मानने के लिए तैयार नहीं होगा। तो व्यूअर्स इस तरह ड्रामे का लास्ट में ये दोनों की शादी हो जाएगी। तो व्यूअर्स आप भी चाहते हैं कि इन दोनों की शादी हो जाए, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूअर्स अब तो सारी सच्चाई की पता शिबरा को लग गई कि ये फजल बख्श बनकर हमारे घर में रह रहा था और ये तो असल में शामिर सिकंदर है जो कि दाऊद अली ख़ान और ज़ुबैदा सिकंदर की बेटा है। व्यूअर्स जब शिबरा ये हकीकत सुनती है तो वो बस सोचती है कि अब मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं अब क्या करूं। क्या मुझे शामिर सिकंदर के साथ देना चाहिए, क्या मैं इसके साथ अब अपना मोहब्बत इस तरह कायम रखूँ जिस तरह मैं फजल बख्श के साथ रखता था। व्यूअर्स आप देखेंगे कि शिबरा को सुकीना की सारी बातें याद आ जाती है कि सुकीना ने मुझे तो ऑलरेडी ये कहा था कि तुम्हें अगर कोई भी बात की पता लगी तो तुम ऐसा रिएक्ट ना करो जिस तरह बाबा ने किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि शिबरा शामिर सिकंदर से बहुत ज़्यादा सवालात करेगी कि आखिरकार तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर कहेगा कि ये तो सिर्फ मेरा मजबूरी थी, लेकिन अब व्यूअर्स शिबरा उसको ये वाज़िह करेगी कि मैं तुमसे अपना मोहब्बत कायम रखना चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे मिलो क्योंकि मैंने फजल बख्श से मोहब्बत की है और अब तुम फजल बख्श हो या कोई भी हो मुझे इससे कोई परवाह नहीं, बस मुझे तुम चाहिए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अब इसका बाप नहीं मानेगा, उसको तो ये बात की पता भी चल गई कि ये शामिर सिकंदर है, लेकिन इसके बावजूद वो नहीं मान रहा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि कभी भी मैं इस रिश्ते के लिए नहीं मानूंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो दाऊद अली ख़ान के पास जाएगा और दाऊद अली ख़ान को भी साफ कहेगा कि अपने बेटे को समझा दो कि मेरे बेटे के पास ना आए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसका बाबा तो ऑलरेडी इसके ख़िलाफ़ था। व्यूअर्स आप देखेंगे कि फिर भी शिबरा के पदर नहीं मानेगा, लेकिन व्यूअर्स अब बात तो बहुत बिगड़ गई है। आप देखेंगे कि शिबरा भी हमेशा की तरह वो कॉल पर उसको कॉल करेगी, कांटेक्ट में रहेगी और उधर दाऊद अली ख़ान अपने बेटों को गुस्सा हो जाएगा, लेकिन शामिर सिकंदर कहेगा कि मैं मेहरीन से शादी करने के लिए तैयार नहीं हूँ, मुझे बस सिर्फ़ और सिर्फ शामिर सिकंदर को सिर्फ़ और सिर्फ शिबरा चाहिए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसका बाप दाऊद अली ख़ान मानेगा इस बात के लिए और फिर व्यूअर्स आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान शिबरा के फदर के साथ रब्ता करेगा कि तुम आओ, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ, लेकिन व्यूअर्स फिर भी आप ये देखेंगे कि वो मानने के लिए तैयार नहीं होगा। तो व्यूअर्स इस तरह ड्रामे का लास्ट में ये दोनों की शादी हो जाएगी। तो व्यूअर्स आप भी चाहते हैं कि इन दोनों की शादी हो जाए, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूअर्स अब तो सारी सच्चाई की पता शिबरा को लग गई कि ये फजल बख्श बनकर हमारे घर में रह रहा था और ये तो असल में शामिर सिकंदर है जो कि दाऊद अली ख़ान और ज़ुबैदा सिकंदर की बेटा है। व्यूअर्स जब शिबरा ये हकीकत सुनती है तो वो बस सोचती है कि अब मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं अब क्या करूं। क्या मुझे शामिर सिकंदर के साथ देना चाहिए, क्या मैं इसके साथ
अब अपना मोहब्बत इस तरह कायम रखूँ जिस तरह मैं पजल बख्श के साथ रखता था। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिब्रा को सुकीना की सारी बातें याद आ जाती है कि सुकीना ने मुझे तो ऑलरेडी ये कहा था कि तुम्हें अगर कोई भी बात की पता लगी तो तुम ऐसा रिएक्ट ना करो जिस तरह बाबा ने किया। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिब्रा शामिर सिकंदर से बहुत ज़्यादा सवालात करेगी कि आखिरकार तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शामिर सिकंदर कहेगा कि ये तो सिर्फ मेरा मजबूरी थी, लेकिन अब व्यूअर्स शिब्रा उसको ये वाज़िह करेगी कि मैं तुमसे अपना मोहब्बत कायम रखना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे मिलो क्योंकि मैंने पजल बख्श से मोहब्बत की है, और अब तुम पजल बख्श हो या कोई भी हो, मुझे इससे कोई परवाह नहीं, बस मुझे तुम चाहिए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि अब इसका बाप नहीं मानेगा। उसको तो ये बात की पता भी चली गई कि ये शामिर सिकंदर है, लेकिन इसके बावजूद वो नहीं मान रहा। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो कहेगा कि कभी भी मैं इस रिश्ते के लिए नहीं मानूंगा। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो दाऊद अली ख़ान के पास जाएगा और दाऊद अली ख़ान को भी साफ कहेगा कि अपने बेटे को समझा दो कि मेरे बेटे के पास ना आए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि उसका बाबा तो ऑलरेडी इसके ख़िलाफ़ था। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि फिर भी शिब्रा के पदर नहीं मानेगा। लेकिन व्यूअर्स, अब बात तो बहुत बिगड़ गई है। आप देखेंगे कि शिब्रा भी हमेशा की तरह वो कॉल पर उसको कॉल करेगी, कांटेक्ट में रहेगी, और उधर दाऊद अली ख़ान अपने बेटों को गुस्सा हो जाएगा। लेकिन शामिर सिकंदर कहेगा कि मैं महरीन से शादी करने के लिए तैयार नहीं हूँ, मुझे बस सिर्फ़ और सिर्फ शामिर सिकंदर को सिर्फ़ और सिर्फ शिब्रा चाहिए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि उसका बाप दाऊद अली ख़ान मानेगा इस बात के लिए। और फिर व्यूअर्स, आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान शिब्रा के फ़दर के साथ रब्ता करेगा कि तुम आओ, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। लेकिन व्यूअर्स, फिर भी आप ये देखेंगे कि वो मानने के लिए तैयार नहीं होगा। तो व्यूअर्स, इस तरह ड्रामे का लास्ट में ये दोनों की शादी हो जाएगी। तो व्यूअर्स, आप भी चाहते हैं कि इन दोनों की शादी हो जाए? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूअर्स, अब तो सारी सच्चाई की पता शिब्रा को लग गई कि ये पजल बख्श बनकर हमारे घर में रह रहा था, और ये तो असल में शामिर सिकंदर है जो कि दाऊद अली ख़ान और ज़ुबैदा सिकंदर की बेटा है। व्यूअर्स, जब शिब्रा ये हकीकत सुनती है तो वो बस सोचती है कि अब मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं अब क्या करूं। क्या मुझे शामिर सिकंदर के साथ देना चाहिए? क्या मैं इसके साथ अब अपना मोहब्बत इस तरह कायम रखूँ जिस तरह मैं पजल बख्श के साथ रखता था? व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिब्रा को